الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيد سكلان شمس المشرق چاچو اسلم نے پر خلوص سب ماتم بچھائی اپنے دربار وچ قبول فرمایا حاضرین دا ٹرایا میری سین قبول فرمایا جملہ مومنین دے نیک شرعی حاجات میری بیبی پورے فرمایا آخری دعائیں سارے آمین اکھائے وارس زمان حجت دوران حضرت امام زمانہ دا جلد ظہور بابے جی دا حکم ہے جی بند ایک دفعہ وات کر بلدی بلدی ریت دے وچ گھر کو دفنا آیا پوتر مالک اللہ تھوڑی عبادت قبول فرماوے
مجلس تو میں نے اسدی ہو گئی ہے لیکن بھائی دا حکم ہے لمبی مجلس پڑھنی ہے شبیہ سرکار امام حسین علیہ السلام برحم کرنی مولا نے نا پر تو بڑے دیتے نے باقی بہن دی چادر نہیں بچ سکی او پر میں حسین دی ماں تھوڑی عبادت قبول فرماوے مالک تو کو کہیں تو محتاج نہ کرے کوئی زیادہ دیر پہ سزامت نہیں ایک دا ایک جملہ فضائل سنو اس تو بعد ذکر مسائل سو لکھ نبی اور سو لکھ وسیع توجہ ہے نا سو لکھ نبی ہیں سو لکھ وسیع نبی بھی معصوم وسیع بھی معصوم نبی دے انتخاب بھی خود اللہ کرے سلوات سر مل کے بابا بلند کر سو لکھ نبی ہیں سو لکھ وسیع ماحول ذرا تھوڑا جو کھلے لیکن مجلس والا ماحول مومنین اور ذاکرین بنے کوشش کرنی جو تھوڑی تھوڑی توجہ لگ رہی چلو خیر ہے خیر ہے کوئی گل انتظام نہیں ہو رہا سوا لاکھ نبی سوا لاکھ وسیع نبی بھی معصوم وسیع بھی معصوم نبی دے انتخاب بھی خود اللہ کریں دے وسیع دے انتخاب بھی خود اللہ کریں دے ہزاراں سال اللہ تے کو زندگی عطا کرے قرآن و حدیث تاریخ دی روشنی ہے آئینا بڑا کے کتاباں تفسیراں تاریخاں کو پڑھ زندگی بھر مطالعہ کریندا رہے پوری زندگی دے مطالعہ کرن تو بعد تو اسے نتیجے تے پہنچے جو محمد جیسا نبی کوئی نہیں علی جیسا سمجھا نہیں میں نے انبیاء دا سردار محمد ہے اوصیاء دا سردار علی بھائی جان نبی مصطفیٰ بے مثال وسیع ہیں چلی مرتضیٰ میں میں بندہ دے دا جڑا فضائل علی اچ بلند نبی کے جا ہوئے وسیع کے جا ہوئے پیر زوار حسین شاہ جی اگر نبی انگل دی اشارے نال چند دو ٹکڑا چ کرے پھر وسیع کو اتنی طاقت ہونی چاہیے جو لتا سورج مکان زیوال تو ولا سکدو نبی کے جا وسیع کے جا نبی کیسا ہونا چاہیے وسیع کیسا ہونا چاہیے انتہائی علمی گفتگو ہے جڑی میں پیش نظر کر قرآن پاک تو پوچھ دے کیونکہ قرآن تو وڈا اور سکون سکون دلیل آخر دا نام قرآن قرآن پاک تو پوچھ دے نبی کے جا ہوئے وسیع کے جا ہوئے انیواں پارا سورہ نمل کیسے وادی نمل سب تو چھوٹی مخلوق کیڑی اپنی رعایا گپیا دی جلدی کرو اپنے ملنے چ داخل ہو جو سلیمان نبی دا لشکر پہ آندے مت نبی دے لشکر تلے آؤ کے ماریاں نہ گل کتوں ہوئی زمین تے وادی نمل
تفسیرہ دی سلیمان بن داؤد دا طاقت 8000 دی بلندی تے ہوا اچ پرواز کر دے پوری توجہ گل کتوں یہ زمین تے ودی نمبر تفسیرہ دی سلیمان دا طاقت 8000 دی بلندی تے ہوا اچ پرواز کر دے نبی فوراً ہوا کو حکم دیتا طاقت روک میری امت اچ بغاوت ہو گئی نبی ہوا کو حکم دیتا ہوا طاقت روک وزیرا مشیرا پوچھا اللہ تے نبی بننا سبائے ملکہ بلکیس دا دربار ساڈی منزل ہے اگر کیڑیاں سارے نبی دی کٹ چکڑ پوری قوم پوری رعایا ساری امت نبی دی کٹ چکڑ ایک نبی دے سامنے پوری ذمہ داری نال کھڑا پڑا پوری امت نبی دی کٹ چکڑ ایک سامنے کھڑا اے جڑا سامنے کھڑے گے سلیمان بن داؤد نال کرے رشتہ پہلا رشتہ سلیمان دا بنے جے دوجا رشتہ سلیمان دا داماد ہے تریجا رشتہ سلیمان دا وسیع وات رشتے گنو کتنے رشتے رہے بڑے جا داماد وسیع کسے سلیمان تو ثابت ہویا داماد چنگا ہوئے تو وسیع بن سکتا ہے سامنے کھڑے بسم اللہ داماد چنگا ہوئے وسیع بن سکتا ہے سامنے کھڑے سلیمان بن داؤد وسیع آسے بن برقیہ سید قرآن آدے اے او وسیع جے چشم زدن نہیں تخت بلکیس منگوائے آنکھ چھپکن دی دے رہی تخت بلکیس منگوائے تیرے پنجے امام گل پوچھے گئے مولا سارے مل کے سلوات کرو سرکار باقر العلوم تو پوچھا کہ مولا آس بن برقیہ دے علم وچ اور تھوڑے دادے علی دے علم وچ کتنا فرق ہے سیانے چہرے میرے سامنے تشریف فرمائیں کائنات عالم دی خوشیاں کہہ کے شام بن کے پنجویں آدھی دے چہرے تے چائیاں مسکرا کے معصوم فرمائیں نو فرق جو پوچھے یہ دس مچھر سمندر وچ پانی کتنا چال ہے امام فرمیدن جتنا ایک مچھر پانی چاہ سکتا ہے آصف دے علم میں باقی سارے علم دا سمندر میرا دادا علی ہے سامنے کھڑے سلیمان دا وسیع حیدری سامنے کھڑے سلیمان دا وسیع آصف بن برقیہ نبی فرمائے آصف جی آقا کیڑیاں دی وادی وان میں کچھ ساریاں کیڑیاں نہیں چاہی دیا صرف وہ کیڑی چاہی دی جہاں میری شکایت کی تھی ساریاں دی ضرورت میں فقط وہ کیڑی چاہی دی ہے جنگل کی تھی قرآن آدھے آسف تور پی نبی کیڑی دے متعلق کوئی نشان دے نہیں کی تھی جو فلاں کیڑی ہوئی نہ وسیع پوچھے جو بیٹھی کی تھی بھئی یہ دسے تو نبی نہیں راندہ وہ پوچھے تو وسیع نہیں راندہ لہذا نبی دسا نہیں وسیع پوچھا نہیں ایک اشارہ کریں نا جو تھوڑی سمجھ چاہو تو میرے حق کے چھوڑا کر چھوڑائے اور یہ تو نہیں ہو سکتا جو نبی آواز کیڑی دی آواز سنے تھے کو وسیع ہوئے جڑا مسئلہ بھی تو پوچھے نہ نبی دسا ہے نہ وسیع دسا ہے قرآن دی کوئی تفسیر ثابت نہیں کر سکتی آصف بن برقیہ نے کیڑی دے متعلق کوئی ایک سوال کی تو میں تھوڑا آسان کریں نہ مکہ دا شہر ہجرت پاک رسول اپنے حقیقی دے بلا فاصل وسیع دی پہچان چن کے فرمائی آ لیے مکے دے لوگوں دی امانتا نہیں میرے شہر چھوڑن تو بعد میری ہجرت تو بعد امانتا واپس کر دے وے فیصلہ باد تنا دسیاں مجمع میرے سامنے تشریف فرمائے ہجرت دی رات رسول صرف امانتا دسیاں وارثاں دے نام نہ دسے رسول بابا جی صرف اتنا کہیے مکے دے لوگوں دی امانتا میرے شہر چھوڑن تو بعد ہجرت تو بعد امانتا واپس کر دے اگلے دی امیر المومنین خلاف کعبہ نے آپ کے اعلان کیتا ہے اہل مکہ جیندی جیندی امانت محمد کو لائی ابو طالب دے گھروں لے سکتے پوری توجہ بھائی امانت محمد یہ گھر ابو طالب تاریخ آدھی پورا مکہ جمعہ
ਟਬਰਾਂ ਦੇ ਟੱਬਰ ਟੁਰ ਪਏ, ਘਰਾਂ ਦੇ ਘਰ ਟੁਰ ਪਏ, ਟੋਲਿਆਂ ਦੇ ਟੋਲੇ ਟੁਰ ਪਏ। ਬਈ ਸਾਰਿਆਂ ਅਲੀ ਕੋਲੋਂ ਅਮਾਨਤ ਮੰਗਦੇ ਆ, ਅਮਾਨਤਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਥੋੜੀਆਂ। ਅਲੀ ਅਮਾਨਤਾਂ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕਰੇ ਸੀ, ਅਸਾਂ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾ ਦੇ ਸੋ ਜੋ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਰਸੂਲ ਸਾਰੀਆਂ ਅਮਾਨਤਾਂ ਖਾ ਕੇ ਸ਼ਹਿਰ ਛੋੜ ਗਏ। ਤਦ ਤਾਰੀਖਾਂ ਦੀ ਪੂਰਾ ਮੱਕਾ ਚੰਗਾ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਦੀ ਹਵੇਲੀ ਚ ਪੈਰ ਰੱਖਣ ਦੀ ਜਾ ਆ ਦੇਣ ਯਾ ਅਲੀ ਅਮਾਨਤਾਂ ਦੇ। ਮਾਸੂਮ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਛਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰ ਵਾਪਸ ਕਰੇ ਸਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਕਤਾਰ ਬਣਾਓ, ਲਾਈਨ ਬਣਾਓ, ਸਭ ਬਣਾਓ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮਸਜਿਦ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾ ਗਿਆ ਜੋ ਸਜਾਦ ਨਾਲ ਸਿਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਨਿਕਲਣਾ ਉਹ ਜ਼ਮੀਨ ਮਲ ਪਿਆ। ਅਗਰ ਮੈਨੂੰ ਜੁਮਲੇ ਚ ਪਾਵਰ ਹੋਈ ਤਾਂ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਨਾਮੇ ਅਲੀ ਜ਼ਰੂਰ ਆ ਸੀ। ਜਿਹੜਾ ਤ੍ਰੀਜੀ ਦੇ ਵਾਲੀ ਫਰਮਾਇਦਾ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਮਾਨਤਾਂ ਅਗਨ ਹਾਈ ਅਲੀ ਆ ਮਾਨਤਾ ਦੇ ਇਨਕਾਰ ਕਰ। ਮਾਸੂਮ ਫਰਮਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਦੀਨ ਜ਼ਬਰ ਕੋ ਨਹੀਂ, ਆ ਮਾਨਤਾ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਸਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਕਤਾਰ ਬਣਾਓ, ਲਾਈਨ ਬਣਾਓ, ਸਭ ਬਣਾਓ। ਅਗਨ ਯਾ ਅਲੀ ਕਤਾਰ ਲੈਣ ਕੇ ਬਣਵਾਦੇ। ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਤਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਖੜ ਵੈਸੋ, ਮੈਂ ਹੁਜਾ ਤੇ ਖੁਦਾ ਕੇ ਅਮਾਨਤਾਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦੇਸਾਂ, ਜਿਹਦੀ ਜਿਹਦੀ ਅਮਾਨਤ ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਤੋੜ ਕੇ ਨਾ ਗਈ। ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਵਸੀ ਕੋਈ ਮੋਹਸਿਨ ਭੁੱਲ ਜਾਵੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਜਾਂ ਕੁੱਤਰ ਪੁੱਤਰ, ਮੋਹਸਿਨ ਕੈਨਾਤ ਦਾ ਹੈਦਰ ਹੈ, ਕੋਈ ਮੰਨੇ ਜਾਂ ਨਾ ਮੰਨੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਝੂ ਨਬੀਆਂ ਵੱਲੀਆਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਅਜ਼ਮਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ, ਖੁਦ ਅੱਲਾਹ ਫਜ਼ੀਲਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ। ਕਾਇਨਾਤ ਆਲਮ ਵਿੱਚ ਮੁਨਫਰਦ ਹਸਤੀ ਹੈ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ, ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕਮਾਲਾਤ ਦਾ ਮੁਜ਼ਹਰ ਹੈ। ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਕੌਣ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ? ਅਹਿਲ ਇਲਮ ਮਜਮੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਮੇਰੀ। ਕਾਇਨਾਤ ਆਲਮ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅਲੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਦੋ ਮੁਨਫਰਦ ਖਿਤਾਬ ਮਿਲੇ। ਪਹਿਲਾ ਖਿਤਾਬ ਅਮੀਰ ਅਲ ਮੋਮਿਨੀਨ।